الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. ناظرین کرام، سورہ فاتحہ کی تفسیر ہم نے پچھلے درس میں پیش کی ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. اس آیت کی تفسیر میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایاک نعبد کا ذکر پہلے کیا اور ایاک نستعین کا ذکر بعد میں کیا. یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ ہم عبادت تیری کرتے ہیں، تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیری ہی عبادت کے لیے ہم پیدا کیے گئے ہیں، لیکن یہ عبادت ہم اس وقت تک نہیں کر سکتے جب تک کہ تیری مدد نہ ہو. یعنی ایاک نستعین میں بندہ اللہ کے سامنے اس بات کا اظہار کرتا ہے کہ اللہ یہ عبادت تیری توفیق کے بغیر نہیں ہو سکتی ہے، جیسا کہ حدیث قدسی میں ہے، یقول اللہ سبحانہ وتعالی یا عبادی کلکم ضال الا من ہدیتہ، اے میرے تمام بندو تم سب کے سب گمراہ ہو سوائے اس کے جس کو میں نے ہدایت دی، فاستہدونی اہدکم، مجھ سے ہدایت مانگو میں تم کو ہدایت دوں گا. اس لیے ایاک نستعین میں بندہ اللہ سے مدد مانگتا ہے کہ اللہ ہر معاملے میں میری مدد فرما اور اس عبادت میں بھی میری مدد کر دے. نمبر دو، ایاک نعبد میں حصر ہے، یعنی ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اور ایاک نستعین میں بھی حصر ہے، ہم تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں، یعنی تیرے علاوہ کسی اور کی مدد نہیں اور تیرے علاوہ کوئی اور عبادت کا مستحق نہیں ہے. اسی طرح اللہ تیرے علاوہ کوئی نہیں ہے جس سے میں مدد مانگوں، سارے خزانے کا مالک ہے، لہذا ہم عبادت بھی تیری کریں گے اور مدد بھی تجھی سے مانگیں گے. عبادت سے متعلق صحیح بات یہ ہے کہ عبادت کی تعریف کے تعلق سے سلف کے بہت سارے اقوال ہیں. نمبر ایک، عبادت کا لفظی معنی کیا ہے، اور نمبر دو، اصطلاحی تعریف کیا ہے. عبادت کا لفظی معنی طریق محبت، یعنی عاجزی اور انکساری کا نام، انتہا درجے کی عاجزی اور انکساری کا نام عبادت ہے. جس طرح کہا جاتا طریق محبت، ایسا راستہ جس پر لوگ چلتے ہوں، جس کو لوگ روندتے ہوں، تو جس کا دل اللہ کے خوف سے لرستا ہو، جس کی زبان اللہ کی کبریائی سے تر ہو اور جس کی پیشانی اللہ کے سامنے جھکتی ہو، یہی صحیح عبادت کرنے والا ہے، ورنہ صرف زبان سے اظہار کرنا یہ عبادت نہیں ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے عبادت کی تعریف کی کہ العبادۃ اسم جامع لکل ما یحبہ اللہ ویرضا من الاقوال والاعمال الظاہرۃ والباطنہ. عبادت کہتے ہیں ان تمام چیزوں کو جن سے اللہ تعالی محبت کرتا ہے، وہ تمام چیزیں جو اللہ کو محبوب ہیں، اللہ کو پیاری ہیں، ان تمام چیزوں کے بجا لانے کا نام عبادت ہے. خواہ اس کا تعلق ظاہری اعمال سے ہو یا باطنی اعمال سے ہو، خواہ اس کا تعلق زبان سے ہو یا اعضاء و جوارح سے کیے گئے اعمال سے ہو، ان تمام چیزوں کا نام عبادت ہے. ایک عبادت قلبی ہے اور ایک عبادت بدنی ہے اور ایک عبادت مالی ہے. قلبی عبادتیں جیسے محبت، خوف اور امید، اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا، اللہ تعالیٰ سے امید رکھنا، اللہ سے ڈرنا اور اللہ تعالیٰ کی خشیت رکھنا، اللہ تعالیٰ کے خوف سے لرزنا، یہ عبادتیں قلبیہ ہیں. اور عبادتیں بدنیہ تسبیح و تحلیل اور قرآن کی قرأت. اور عبادتیں بدنی نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، زکوٰۃ دینا. اور عبادت بدنی میں ہی دوسری قسم آتی ہے، مالی عبادت، جو بدنی عبادت کا حصہ ہے، یعنی اگر اللہ تعالیٰ مال دے تو اسے اللہ کی راہ میں خرچ کیا جائے. واضح ہو کہ ساری عبادتوں کا مستحق اللہ ہے، اور عبادت ہی انسان اور جنات کی تخلیق کا مقصد ہے. کما یقول اللہ سبحانہ وتعالی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، میں نے جنات اور انسان کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے ہی پیدا کیا. عبادت انسان اور جنات کی تخلیق کا مقصد ہے. ایاک نعبد میں یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ ہم جس طرح نماز پڑھتے ہوئے تیری عبادت کر رہے ہیں، ان کلمات کے ساتھ تیری عبادت کر رہے ہیں، اسی طرح مسجد سے باہر بھی جو کام بھی کریں گے تیری مرضی کے مطابق کریں گے، اللہ کی مرضی کے مطابق جو کام کیا جائے وہ عبادت ہی میں داخل ہے. اس لیے حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں انی لاحتسب نومتی کما احتسب قومتی، جس طرح میں تراویح اور تہجد کی نماز میں ثواب کی امید رکھتا ہوں، اسی طرح سوتا بھی ہوں تو اس کے اندر بھی اللہ کی رضا اور خوشنودی کی امید رکھتا ہوں، یعنی اللہ کی رضا خوشنودی کا طالب ہوں، لہذا اللہ کی مرضی کے مطابق اگر کوئی انسان سوتا ہے تو وہ بھی عبادت ہے، اللہ کی مرضی کے مطابق اپنی بیویوں سے ملتا ہے تو بھی عبادت ہے،
كما قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وفي بضع احدكم صدقه, ایک آدمی اپنی بیوی سے ملتا ہے اس پر بھی صدقہ ہے, صدقہ عبادت ہے. صحابہ نے کہا ایات احدنا شہوته ويكون له فيها اجر, یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی اپنی خواہشات کے لیے اور اپنی نفس کی تسکین کے لیے بیوی سے ملاقات کرتا ہے تو اس پر اجر ملے گا, اس پر اجر کیسے ملے گا؟ آپ نے فرمایا کیا خیال ہے تمہارا, ارأيتم لو وضع في حرام اکان علی بذر, اگر حرام طریقے سے اپنی خواہش کی تکمیل کرے گا گناہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ بے شک ہوگا. فَكَذَلِكَ إِذَا وَضَعَهَا فِي الْحَلَالِ كَانَ لَهُ أَجْرٌ, جب حلال طریقے سے انسان اپنی خواہش کی تکمیل کرے گا تو اجر کیوں نہیں ہوگا؟ حرام طریقے سے اگر خواہش کی تکمیل کرتا ہے تو گناہ, تو گناہ سے بچنا بھی عبادت ہے, گناہ سے بچنا بھی عبادت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ میں اعلان کیا کہ میں پانچ باتیں بتا رہا ہوں لیکن یہ وہ آدمی سنے اور یہ وہ آدمی ان پانچ باتوں کو یاد کرے جو لوگوں تک پہنچائے اور خود عمل کرے. چنانچہ سارے صحابہ خاموش رہے. حضرت ابو ہریرہ نے کہا انا یا رسول اللہ, میں اس پر عمل بھی کروں گا اور میں لوگوں کو بتلاؤں گا. آپ نے فرمایا اتق محارم اللہ تکن اعبد الناس, اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچ جاؤ لوگوں میں سب سے بڑی عبادت گزار ہو جاؤ گے. حرام سے بچنا بھی عبادت ہے, سود سے بچنا بھی عبادت ہے, رشوت سے بچنا بھی عبادت ہے, غیبت سے بچنا بھی عبادت ہے, زنا سے بچنا بھی عبادت ہے, کینہ کپٹ سے دور رکھنا بھی عبادت ہے, اللہ کی نافرمانی سے بچنا بھی عبادت ہے اور اپنی تکلیف سے لوگوں کو بچانا بھی عبادت ہے. جن چیزوں سے اللہ راضی ہو وہ تمام عبادت ہے, چاہے وہ اللہ کے لیے کیا جائے وہ بھی عبادت اور اللہ کی رضا کے لیے چھوڑا جائے وہ بھی عبادت ہے. چنانچہ وہ حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبعۃ یظلہم اللہ فی ظل یوم لا ظل الا ظلہ, قیامت کے دن سات قسم کے لوگ اللہ کے سائے میں ہوں گے. اللہ کے سائے سے کیا مراد؟ اہل علم کا اس سلسلے میں مختلف تبصرہ ہے, اس سے مراد کیا اللہ کا عرش مراد ہے یا اللہ کا خاص سایہ مراد ہے؟ والعلم عند اللہ, اللہ کا سایہ مراد ہے, چاہے وہ عرش کا سایہ ہو یا اللہ کا خاص سایہ ہو. اس قیامت کے دن عرش کے سائے میں اللہ تعالیٰ سات قسم کے لوگوں کو جگہ دے گا. اللہ ہم کو اور آپ کو بھی اس میں شامل فرمائے. ان میں ایک وہ آدمی ہوگا رجل دعته امراۃ ذات منصب و جمال, جس کو خوبصورت حسن و جمال اور اعلیٰ خاندان کی شریف عورت نے, جو حسن و جمال کی پیکر ہے, فحاشی و بے حیائی کی دعوت دے, لیکن یہ آدمی اللہ سے ڈرتے ہوئے یہ کہے کہ میں برائی نہیں کرتا, میں اللہ سے ڈرتا ہوں. تو گناہ سے بچنا بھی عبادت ہے. اس بنیاد پر اللہ کو یہ آدھا اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یہ بشارت دے دی کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو اپنے سائے میں جگہ دے گا. تو ایاک نعبد, میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمہ, میں اسی لیے نمازی, اللہ کے دین کی تبلیغ اور اشاعت اور اللہ تعالیٰ کے دین پر چلنا اور لوگوں تک پہنچانا, یہ ساری چیزیں عبادت میں داخل ہے. دعوت و تبلیغ بھی عبادت ہے اور پڑوسی کے ساتھ اسے سلوک کرنا بھی عبادت ہے وغیرہ ذالک. ایاک نستعین, ہم تجھی سے مدد چاہتے ہیں, اس میں اشارہ ہے کہ عبادت اللہ ہی کی ہوگی تو مدد بھی کس سے مانگیں گے؟ اللہ ہی سے مانگیں گے. اسی لیے امام ترمذی نے یہ حدیث حسن سند سے نقل کیا ہے, قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیسأل احدکم ربہ حاجتہ کلہا حتی یسأل الملح وحتی یسأل عن شیء نعلی اذا انقطع, ہر آدمی کو چاہیے کہ اپنی ساری ضرورتیں رب کے سامنے رکھے. اپنے رب سے مانگو جو ہر چیز کا مالک ہے, جو خزانے کا مالک ہے, اور اللہ تعالیٰ چابی کا بھی مالک ہے, لہو مقالید السماوات والارض, آسمان و زمین کی چابیاں بھی اللہ کے پاس ہیں. اللہ سے ہر چیز مانگو, جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو اللہ سے مانگو, اور نمک بھی مانگنا ہو تو اللہ سے مانگو. در کریم سے بندے کو کیا نہیں ملتا, جو مانگنے کا طریقہ اس طرح مانگو. ساری مخلوق اللہ کی ڈائریکٹ تسبیح بیان کرے, پوری نماز جس میں بندہ جب نماز پڑھتا ہے تو اللہ سے سرگوشی کرتا ہے, اللہ اکبر سے لے کر السلام علیکم رحمۃ اللہ تک بندہ اللہ کے سامنے عاجزی اور انکساری کا اظہار کرتا ہے. رکوع میں کس کا واسطہ, سجدے میں کس کا واسطہ, فاتحہ میں کس کا واسطہ, اور تحیات میں کس کا واسطہ, درود میں کس کا واسطہ, اللہم انی ظلمت نفسی میں کس کا واسطہ. وہ نماز جس نماز کی بنیاد پر اللہ قیامت کے دن بندوں کے سارے اعمال کو درست کر دے گا, اس پوری نماز میں کوئی واسطہ نہیں. اس لیے کہتے ہیں شاعر نے کہا پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہیرے کا جگر, مرد نادا پر کلام نرم و نازک بے اثر. ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں. اس کے بعد اہدنا الصراط المستقیم, بندہ اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے اور نماز میں اللہ کے سامنے ہاتھ باندھ کر دعا کرتا ہے کہ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا,
ہدایت کا کیا معنی ہے اور صراط مستقیم سے کیا مراد ہے؟ ہدایت کے دو معنی ہیں، ایک معنی یہ کہ اللہ ہمیں ہدایت دے، یعنی راستے کا صحیح علم دے، ہمیں ایسا علم دے کہ ہم یہ پہچان سکیں کہ توحید کیا ہے اور شرک کیا ہے، سنت کیا ہے بدعت کیا ہے، اللہ ہمیں ایسا علم دے کہ ہم یہ پہچان سکیں کہ حلال کیا ہے حرام کیا ہے، یعنی اللہ ہمیں نفع بخش علم عطا فرما. نمبر دو، اللہ ہمیں ہدایت دے یعنی ہمیں نیک عمل کی توفیق دے. تو ہدایت کا معنی ہوا ہدایت التوفیق، اللہ ہمیں توفیق بھی دے. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے بعد سلام پھیرنے کے بعد جو دعا کرتے تھے اس میں یہ دعا بھی کرتے تھے، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. اے اللہ ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں نفع بخش علم کا اور ایسے عمل کا جو قبول ہو جائے اور حلال اور پاک روزی کا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے علم بھی مانگ رہے ہیں اور نیک عمل کی توفیق بھی مانگ رہے ہیں اور پاکیزہ روزی بھی مانگ رہے ہیں. اس میں اشارہ ہے کہ صحیح علم حاصل کرو اور علم کے مطابق عمل کرو گے تو حلال روزی ملے گی، اور علم کے مطابق عمل نہیں کرو گے تو حرام روزی ملے گی، جس طریقے سے اللہ نے یہودیوں کے بارے میں کہا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. انشاءاللہ العزیز چند علمی بحثیں آپ کی خدمت میں پیش کی جائیں گی، تب تک کے لیے اجازت دیجئے، تھوڑے سے وقفے کے بعد ہم حاضر ہو رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، تھوڑے سے وقفے کے بعد جیسا کہ آپ کو اس سے پہلے مالک یوم الدین کے ضمن میں بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کا مالک ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ تعالیٰ دنیا کا مالک نہیں ہے. رب کل شیء و مالکہ، اللہ ہر چیز کا رب بھی ہے اور اس کا مالک بھی ہے، اور اللہ کی حکومت ذرے ذرے پر ہے. لیکن قیامت کے دن کے مالک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جتنے اختیارات ہیں انسان کے سلب ہو جائیں گے اور جسم کے چمڑے بھی انسان کے خلاف گواہی دیں گے. اللہ رب العالمین نے اس کا نقشہ قرآن کریم کی بعض آیتوں میں پیش کیا ہے، جیسا کہ اللہ فرماتا ہے یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، یاد کرو اس دن کو جس دن کے کوئی نفس کسی کے لیے ذرہ برابر مالک نہیں ہوگا. والامر یومئذ للہ، سارے اختیارات اللہ ہی کے لیے ہیں، اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے یہ اعلان کیا الیوم تجزا کل نفس بما کسبت، آج ہر نفس کو اس کی کمائی کا بدلہ ملے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن کا نام یوم الدین رکھا. دین کے معنی بدلہ، جیسا کہ عربی زبان میں یہ مقولہ ہے تدینو کما تدانو، جیسا کرو گے ویسا پاؤ گے، یعنی ٹیٹ فور ٹیٹ، جیسی کرنی ویسی بھرنی. تو اللہ تعالیٰ نے یہ دن بدلے کا رکھا ہے، اللہ میزان عدل قائم کرے گا، کسی پر ظلم نہیں کیا جائے گا، اس لیے اس کا نام مالک یوم الدین پڑا. اب رہا مسئلہ کہ مالک یوم الدین قیامت کے دن کا مالک ہے، لفظ مالک کا کیا معنی ہے؟ ایک، اور اس سلسلے میں صحابہ سے اور کون سے اقوال مروی ہیں. تو میں آپ کی خدمت میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج جو ہم قرأت مالک یوم الدین پڑھ رہے ہیں تو یہ قرأت بالکل صحیح ہے، لیکن اسی طریقے سے صحابہ سے اور سلف سے ایک دوسری قرأت بھی ثابت ہے، وہ ہے ملک. دونوں صحیح ہے، مالک یوم الدین پڑھنا بھی صحیح اور ملک یوم الدین پڑھنا بھی صحیح ہے. جو سات قرأتیں معروف ہیں ان قرأتوں میں سے پہلی قرأت مالک ہے اور دوسری قرأت ملک ہے، جیسا کہ امام شاطبی اپنی کتاب شاطبیہ میں کہتے ہیں وَمَالِكِ يَوْمِ الدِّينَ رَابِيهِ نَاصِرٌ، یعنی سات قاریوں میں سے قصائی اور عاصم مالک پڑھتے ہیں، بقیہ جو قرہ ہیں وہ ملک پڑھتے ہیں. مالک اور ملک میں فرق کیا ہے؟ ملک کے معنی آتا ہے بادشاہ، اور مالک کے معنی آتا ہے کسی چیز کا مالک ہونا. تو ملک یعنی وہ بادشاہ جو تصرف کا حق رکھتا ہے، اور مالک کا معنی وہ آدمی یا وہ انسان جس کو اللہ نے مالک بنایا، وہ اس چیز کا مالک تو ہے لیکن کوئی ضروری نہیں کہ اس میں تصرف کر سکتا ہو. مثال کے طور پر آپ گاڑی کے مالک ہیں لیکن کوئی ضروری نہیں کہ آپ گاڑی صحیح چلا سکیں. تو دونوں قرأتیں مالک اور ملک، کہ اللہ مالک بھی ہے اور ملک بھی، یعنی اللہ کا قانون بھی ہے، اللہ کا نظام بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ جیسے چاہتا ہے ویسے تصرف کرتا ہے. وربک یخلق ما یشاء ویختار ان ربک فعال لما یرید لا یسأل عما یفعل وهم یسألون، اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوگا، کوئی اللہ کے معاملے کو بدل نہیں سکتا، کوئی اللہ کے فیصلے کو چینج نہیں کر سکتا ہے. تو یہ ہوا مالک یوم الدین. اس سلسلے میں آپ کی خدمت میں وہ حدیث پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن کس طرح ظالموں سے بدلہ لے گا
اور کس طرح مظلوموں کو حق دلائے گا، مالک یوم الدین کی تفسیر کے لیے وہ حدیث پیش کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ اخرج الامام احمد رحمہ اللہ عن عبد اللہ بن محمد بن عقیل انہ سمع جابر بن عبد اللہ یقول اشتریت بعیرا فشددت علی رحلی فسرت شہرا فاذا هو عبد اللہ بن انیس فقلت للبواب قل له جابر على الباب فجاء الصوت جابر بن عبد الله قلت نعم فخرج يطأ ثوبه فاعتنقني واعتنقته الى اخر الحديث۔ امام احمد بن حنبل رحمه الله نے عبد الله بن محمد بن عقيل سے روایت کیا ہے کہ وہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے جابر بن عبد الله صحابی رسول سے سنا یہ کہتے ہوئے کہ میں نے ایک اونٹ خریدا اور اس کو مکمل تیار کیا، اس پر کجاوا کسا، ایک مہینے تک میں نے اونٹ پر سفر کیا، ایک مہینے کا طویل اور پرمشقت سفر کر کے میں شام آیا تو مجھے معلوم ہوا کہ وہ حدیث جس حدیث کے لیے میں نے سفر کیا ہے اس حدیث کے جاننے والے صحابی کا نام عبداللہ بن انیس ہے۔ عبداللہ بن انیس کے دروازے پر میں جب حاضر ہوا تو میں نے ان کے دربان سے کہا کہ جا کر کہو عبداللہ بن انیس سے کہ جابر دروازے پر کھڑا ہے۔ اندر سے آواز آئی، کیا جابر سے مراد جابر بن عبداللہ ہے؟ تو میں نے کہا میں جابر بن عبداللہ ہوں۔ چنانچہ وارفتگی اور محبت کے عالم میں، شدت اشتیاق میں، صحابی رسول عبداللہ بن انیس اس تیزی کے ساتھ آئے کہ اپنے کپڑے کو روند رہے تھے اور جذبات میں انہوں نے معانقہ کیا، میں نے بھی معانقہ کیا۔ اس ملاقات کے بعد حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے جو بات بتائی وہ یہ بتائی، بلغنی انک تحدث حدیثا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی القصاص فخشیت ان تموت او اموت قبل ان اسمع، مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ظالموں سے قصاص لے گا، ظالموں سے بدلہ لے گا، اس کے بارے میں آپ نے ایک حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے، مجھے اس بات کا ڈر و خوف ہوا کہ آپ کی موت پہلے ہو جائے یا آپ سے پہلے میں مر جاؤں اور میں آپ سے یہ حدیث نہ سن سکوں، آپ ہمیں حدیث رسول سنائیے کہ اللہ قیامت کے دن کیسے بدلہ لے گا۔ لا الہ الا اللہ۔ ناظرین کرام، یہ حدیث سن کر محاسبہ کرو اور مالک یوم الدین کی تفسیر کو سمجھو کہ اللہ کس طرح عدل اور انصاف کا میزان قائم کرے گا۔ صحابی رسول عبداللہ بن انیس فرماتے ہیں، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول یحشر الناس یوم القیامہ او قال العباد حفاة عراة غرلا بهما قلت ما بهما قال ليس معهم شيء ثم يناديهم بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب انا الملك انا الديان۔ حضرت عبداللہ بن انیس نے کہا میں نے اپنے ان دونوں کانوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت کے دن لوگ اٹھائے جائیں گے قبروں سے۔ کس طرح اٹھائے جائیں گے؟ ننگے پاؤں، ننگا بدن، ننگا جسم، اور ان کے ساتھ کچھ نہ ہوگا، نہ دولت نہ پیسہ، غیر مختون ہوں گے، ختنہ بھی نہیں ہوگا۔ اللہ رب العالمین ایک آواز لگائے گا، قریب کے لوگ بھی سنیں گے، دور کے لوگ بھی سنیں گے۔ اللہ فرمائے گا انا الملک انا الدیان، میں ملک ہوں اور میں دیان ہوں۔ اب دیکھیے تفسیر سمجھ میں آ جائے گی، انا الملک میں ملک ہوں، میں تصرف کا حق رکھتا ہوں، میں بادشاہ ہوں، میں بادشاہوں کا بادشاہ ہوں، انا الدیان میں بدلہ دینے والا ہوں۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آئے گی، لا ينبغي لأحد من اهل الجنة ان يدخل الجنة، کوئی جنتی جنت میں جانے کا مستحق نہیں ہے، کوئی جنتی جنت میں اس وقت تک نہیں جا سکتا جب تک کہ اس کے اوپر اگر کسی جہنمی کا حق ہے وہ حق میں نہ دلا دوں، اور کوئی جہنمی جہنم میں نہیں جا سکتا جب تک کہ اس کا حق کسی جنتی پر ہے اس حق کو میں اس کے لیے وصول نہ کر دوں، حتی اللطمہ، یہاں تک ایک تماشا بھی مارا ہوگا تو اللہ اس کا بدلہ دلائے گا۔ بلکہ دوسری حدیث میں ہے اللہ تمام حق والوں کا حق دلائے گا، حتی یقاد للشاۃ الجلحا من شاۃ القرناء، یہاں تک کہ اگر سنگ والی بکری نے اگر بغیر سنگ والی بکری کو مارا ہے وہ بھی بدلہ اللہ دلائے گا۔ اس لیے قیامت کے دن ہے، اس لیے وہ بدلے کا دن ہے، اس لیے وہ روزے جزا کا مالک ہے۔ یہ اندازہ لگائیے اس حدیث سے کہ اللہ قیامت کے دن کا مالک ہے، مالک یوم الدین، اللہ قیامت کے دن کا مالک ہے۔ اس سورت کے آغاز میں اللہ تعالیٰ کی تین صفات کا تذکرہ ہوا، نمبر ایک اللہ تعالیٰ کی صفت ربوبیت رب، نمبر دو رحمان اور رحیم، نمبر تین
مالک، ملک یوم الدین، یہ اللہ تعالیٰ کے اسماء اور صفات ہیں. اس کے بعد اللہ نے فرمایا ایاک نعبد و ایاک نستعین. بندہ اللہ سے جب دعا کرتا ہے نماز کے اندر تو اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی اور انکساری کے ساتھ اللہ کی تعریف کرتا ہے اور اعلان کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو ہی رب ہے، تو ہی رحمان اور رحیم بھی ہے، اور اے اللہ قیامت کے دن تو ہی بدلہ دینے والا ہے. اس میں علماء نے تین باتیں بتائی ہیں. پہلی بات بتائی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت بندوں کے ساتھ اور بندوں کی محبت اللہ کے ساتھ. ربوبیت میں اللہ تعالیٰ کی محبت کا اعلان ہے کہ اللہ تعالیٰ جب ایسی تربیت فرما رہا ہے اور اللہ تعالیٰ تمام مخلوق پر یہ رحم و کرم فرما رہا ہے، تمام مخلوق کو نواز رہا ہے، تو بندے کے اوپر فرض یہ ہے کہ اپنے رب سے محبت کرے. اور اسی محبت کا حصہ ہے کہ بندہ رب بنا سے دعا کرتا ہے. رحمان اور رحیم کے اندر امید پائی گئی کہ بندہ اللہ سے دعا کرے تو امید کے ساتھ دعا کرے. تیسری چیز مالک یوم الدین کہ صرف امید ہی نہیں ہو بلکہ اللہ کا ڈر اور خوف بھی ہو. تین چیزوں کے مجموعے کا نام عبادت ہے. نمبر ایک، رب العالمین کے اندر محبت، رحمان الرحیم میں امید، اور مالک یوم الدین میں خوف. تینوں مجموعے کا نام عبادت ہے کہ اللہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تجھ سے مدد چاہتے ہیں. اللہ تیری عبادت کرتے ہیں تجھ سے محبت رکھتے ہوئے، اللہ تیری عبادت کرتے ہیں تجھ سے امید رکھتے ہوئے، اللہ تیری عبادت کرتے ہیں تجھ سے خوف اور ڈر رکھتے ہوئے. اس لیے عبادت کے اندر تین چیزوں کا ہونا ضروری ہے. تینوں میں سے اگر کوئی ایک چیز بھی پائی نہیں گئی تو وہ عبادت درست نہیں ہوگی. اسی لیے اللہ رب العالمین نے ہمیں تعلیم دی ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. اس سلسلے میں مسلم شریف کی وہ حدیث پیش خدمت ہے کہ بندہ جب الحمدللہ رب العالمین پڑھتا ہے تو اللہ کہتا ہے حمدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی. بندہ جب کہتا الرحمن الرحیم تو اللہ رب العالمین فرماتا اثنا علی عبدی، میرے بندے نے میری ثنا بیان کی، یعنی بار بار تعریف کی. جب بندہ کہتا مالک یوم الدین تو اللہ فرماتا مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. جب بندہ کہتا ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں، تو اللہ فرماتا ہذا بینی و بین عبدی، یہی چیز میرے درمیان اور میرے بندوں کے درمیان ہے. یعنی ایاک نعبد تک جو سورہ فاتحہ کا نصف حصہ ہے، یہاں تک اللہ کی بڑائی اور کبریائی ہے، اور ایاک نستعین سے لے کر غیر المغضوب علیہم ولا الضالین تک یہ بندوں کی دعا ہے اور بندوں کی ضرورت ہے اللہ رب العالمین کی خدمت میں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تو اللہ فرماتا ہے ولعبدی ما سألا، میرے بندے نے جو مانگا میں نے دیا. آئندہ درس میں انشاءاللہ العزیز آپ کی خدمت میں یہ پیش کیا جائے گا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ ہی کی عبادت کیوں اور اللہ ہی سے مدد کیوں مانگیں گے، نیز عبادت کا معنی اور عبادت کی تعریف کیا ہے، اور ایاک نعبد کا ذکر پہلے ہے اور ایاک نستعین کا ذکر بعد میں آیا، اس کی کیا حکمتیں ہیں، آئندہ درس میں انشاءاللہ پیش کیا جائے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم تمام لوگوں کو کتاب و سنت کا فہم، سورۃ الفاتحہ پر تدبر کی توفیق نصیب فرمائے. تب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت ہوتے ہیں. اللہ خیر حافظہ وهو ارحم الراحمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.